अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ सामिन बहनों और भाइयों, क्या हाल है? अल्लाह करीम आप तमाम दोस्तों बहनों भाइयों को खुश रखे, शाद आबाद रहें। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी हम अपने दोस्तों और बहनों भाइयों की खिदमत में एक नायाब मुजरबल मुजरब बेखता तिलस्म पेश कर रहे हैं मोहब्बत के लिए। इस तिलस्म से 72 घंटों में महबूब आपके कदम चूमेगा। ये बात नहीं, हकीकत है। ये आप दोस्तों के लिए मैंने ईद के लिए तोहफ़ा बनाया है। ये बहुत टाइम से मैं तिलस्म छुपाता आ रहा था ताकि मैं ईद के टाइम आप दोस्तों को एक तोहफ़ा दे दूँ, तो वो ये तोहफ़ा कबूल कीजिए। यह ऐसा तिलस्म है, महबूब कितना भी संग दिल होगा, पत्थर दिल होगा, कितना भी सख्त होगा, इस तिलस्म की बरकत से ऐसा वो मोम की तरह बन जाएगा। और इस तिलस्म के मोकलात इतने ताकतवर कवि हैं कि उसको भले वो 7 समंदर पार हो, 7 कमरों में बंद हो और कैसा भी यानी कि मजबूर हो, ज़रूर आपसे रब्ता करके आपके पास ज़रूर आएगा और बिल्कुल वो कदम बोसी करेगा और ता ज़िंदगी आपका ग़ुलाम बन कर रहेगा। एक घड़ी एक पल भी आपसे अलग रहने की कोशिश नहीं करेगा। और इस तिलस्म को एक बार ज़रूर आज़माएं। वो बहन भाई जो मोहब्बत के कामों में नाकाम हो चुके हैं, बहुत खर्च कर चुके हैं, बहुत घूम फिर चुके हैं, बहुत अमलों के पास जा चुके हैं और कहीं से भी किसी का काम नहीं बना है, तो आज मेरी तरफ से ये ईद का तोहफ़ा समझें और इस तिलस्म को ज़रूर एक बार आज़माएं। तो दोस्तों, इस तिलस्म का तरीका जानने से पहले मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें और भी बहन भाइयों के साथ शेयर करें ताकि और भी हमारे दिए हुए अमलिया से मुस्तफ़ीज़ होते रहें। और जो नए दोस्त तशरीफ़ लाएँ वो बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी नया वीडियो बने वो आप दोस्तों तक बआसानी पहुँचता रहे। और दोस्तों, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, मुकम्मल देखना है ताकि इस तिलस्म का आपको सही तरीका और लिखने का तरीका भी समझाऊंगा, उसको सही तरीके से समझना है और किस तरह आपने इसको इस्तेमाल करना है वो भी आपने समझना है। तो दोस्तों, इस तिलस्म का तरीका पहले मैं लिखने का समझा रहा हूँ, उसके बाद मैं इस तिलस्म के इस्तेमाल तरीका समझाऊंगा। और इसका सबसे पहले आपने जुम्मा या इतवार के दिन आपने इस तिलस्म को तैयार करना है। इस तिलस्म को ख़ास दिन है, नया चांद जुम्मा के सुबह जैसे सूरज निकलता है उसी टाइम, या इतवार के दिन सुबह जैसे सूरज निकलना नया शुरू होता है उसी टाइम आपने इस तिलस्म को तैयार करना है। इस तिलस्म के इस तरह लिखा जाएगा। अगर ज़ाफ़रानी स्याही है तो ठीक है, वरना आपने सफ़ेद पेपर पर ब्लैक पेन से आपने इस तिलस्म को बनाना है। सबसे पहले आपने ये दो बनाना है, 2 बार 2 बनाना है। उसके बाद आइन निकाल कर पीछे से स्वाद की ये निशानी लगाना है, आइन फिर ये पीछे उल्टा स्वाद लगाना है, 2 2 फिर आइन फिर स्वाद, फिर 1 1 1 1 फिर ये 0 फिर 1 फिर तुआ फिर 8 फिर 1 1 फिर 7 फिर ऐन की तरह निकाल कर पीछे से इस तरह यानी कि आपने स्वाद की निशानी लगानी है। फिर 1 फिर वाव फिर 1 1 फिर 1 1 तुआ फिर 1 1। ये ऊपर वाली लकीर जो है ये तिलस्म मुकम्मल हो गया। अब आपने पेपर को उल्टा घुमाना है, उल्टा घुमाना है पेपर को, ये तिलस्म उल्टा लिखा जाएगा। फिर 1 1 लिखना है, फिर हा, ये एक आँख वाला हा होता है वो लिखना है, फिर वाव लिखना है, फिर 2 आँखों वाला हा लिखना है, फिर 4 लिखना है, फिर काफ लिखना है और फिर 1 लिखना है, फिर 1 आँख वाला ये हा लिखना है जिस तरह मैंने लिखा है इसी तरह, फिर 1 1 फिर आइन की तरह लगा कर फिर पीछे से उल्टा ये स्वाद निकालना है। ये जब दोनों यानी कि लाइनें मुकम्मल हो जाएं तो उसके बाद आपने लिखना है यहाँ पर माशूक का नाम, जिसको आप अपनी मोहब्बत में गिरफ़्तार ता ज़िंदगी ग़ुलाम बनाना चाहते हैं, यहाँ पर उसका नाम लिखा जाएगा। इस तिलस्म को बहनें भी अपने लिए काम में ला सकती हैं, भाई भी ला सकती हैं। इस तिलस्म को दोनों कामों में इस्तेमाल किया जाएगा। तो आपने यहाँ पर उसका नाम और उसकी वालिदा का नाम लिखना है। फिर लिखना है दर मोहब्बत दाल रे हे बेते दर मोहब्बत दाल रे मीम
ہا بے تے در محبت و عشق واو عین شین کاف و عشق فلان و فلان. یہاں پر اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد لکھنا ہے بے قرار گردد، بے یہ کاف دو نقطوں والا، بے قرار رے الف رے، بے قرار گردد غاف رے دال دال، بے قرار گردد. امید کرتا ہوں یہ جو میں نے بتایا ہے لکھا ہوا طریقہ وہ آپ دوستوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب اس کا میں استعمال طریقہ سمجھاؤں گا. جب اس طلسم کو آپ لکھیں گے تو اسی ٹائم آپ نے اچھا سا خوشبودار اگربتی جلانا ہے اور تنہا جگہ بیٹھنا ہے جہاں پر لکھتے وقت آپ نے فل اپنے محبوب کا تصور کرنا ہے اور آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے. اس طرح یعنی کہ آپ نے الگ تلگ بیٹھ کر اگربتی ایک دو سلگانا ہے اور خود کو بھی خوشبو لگانا ہے. یہ ہر کوئی خود اپنا کام خود کر سکتا ہے، کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. بس تھوڑا سا یہ لکھنا تو میں نے یہ بتا دیا، اتنا بھی یعنی کہ سخت نہیں ہے کہ آپ نہیں لکھ سکو گے. تھوڑی سی کوشش کرو گے تو آپ لکھ جاؤ گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسے طلسم کے ایک طلسم آپ نے جب مکمل ہو جائیں ان کو تو آپ نے ایک طلسم کو آپ نے آگ کی حرارت میں دفن کرنا ہے یا ان کو پہلے خوشبو وغیرہ بھی لگانا ہے تمام طلسمات کو. تو ایک کو آپ نے آگ کی حرارت پر رکھنا ہے، یعنی کہ ایک پیالہ ہو اس میں اوپر نیچے چینی دے کر درمیان میں وہ ایک تعویذ رکھ کے اس کو ہلکا سا یعنی کہ گرم کرنا ہے، جلانا نہیں ہے، ہلکا سا گرم کرنا ہے اور اس کو 72 گھنٹوں تک یعنی کہ گرماش دیتے آنا ہے. ایک تعویذ اپنے پاس رکھنا ہے اور ایک تعویذ کہیں پر بھی زمین میں دفن کرنا ہے اور ایک تعویذ آپ نے آب رواں کرنا ہے. آب رواں یعنی کہ بہتے پانی میں کسی منع ایسے یعنی کہ اس کے اوپر تعویذ کے اوپر جب بنایا ہے اس کے اوپر پلاسٹک یا ٹیپ سولیوشن سے اوڑھ کر بند کر کے جیسے اس کے اندر پانی نہ جائے کسی پتھر کے ساتھ باندھ کر آپ نے بہتے پانی میں پھینک دینا ہے. اور جب آپ بہتے پانی میں پھینک دیں گے تو اس ٹائم آپ نے یہ بھی کہنا ہے کہ اے خواجہ خضر ہم نے یہ کام کیا ہے محبت کے لیے، آپ میری مدد کرو، اللہ کے نام پر ہماری مدد کرو اور فلان شخص کو میری محبت میں گرفتار کرو، وہ ابھی میرے ساتھ اسی وقت رابطہ کرے اور جب میرا یہ کام ہو جائے گا میں آپ کو شیرنی پکا کر آپ کے حوالے کر دوں گا. یعنی کہ جب آپ کا کام ہو جائے تو شیرنی پکا کر آپ نے آب رواں کرنا ہے یعنی کہ دریا میں پھینکنا ہے اور دوسری شیرنی پکا کر بچوں کو کھلانا ہے. اگر آپ نے شیرنی نہیں پکائی، اس طلسم کا یہ شرط ہے، شیرنی نہیں پکائی اور دریا آب رواں نہیں کیا یعنی کہ حضرت خواجہ خضر کے حوالے نہیں کیا شیرنی اور بچوں کو بھی نہیں کھلایا تو آپ کا حشر بالکل گندا ہوئے گا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ایسا الٹ کام ہو جائے گا، آپ زندگی اس طلسم کی رجت سے خود کو نہیں بچا سکیں گے. اس کے یعنی کہ آپ نے جو وعدہ کیا ہے وہ بالکل پورا کرنا ہے. اتنا وعدہ نہیں کیا ہے جو آپ یہ کام پورا نہ کر سکو. بس تھوڑا سا 300-400 روپے کا خرچہ ہوئے گا، وہ چینی پکا کر جب آپ کا کام ہو جائے گا تب کی میں بات کر رہا ہوں. جب آپ کا کام ہو جائے گا اسی ٹائم آپ نے فوراً شیرنی پکا کر آب رواں وہاں کرنا ہے اور کہنا ہے کہ حضرت خواجہ خضر یہ جو میں نے وعدہ کیا تھا شیرنی کا وہ میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں. پھر وہ پوری شیرنی یعنی کہ آب رواں دریا میں پھینک دے اور پھر پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا، چلے آنا ہے اور پھر آ کر گھر میں دوسری شیرنی پکا کر چھوٹے چھوٹے بچوں کے اس طلسم کے موکلات کی نیاز دینی ہے. بس وہ محبوب تا زندگی آپ کا غلام بن کر رہے گا اور انشاءاللہ اس طلسم سے جو بھی یعنی کہ کام لے گا تو وہ انشاءاللہ 100% ہی ان کو 1000% اس طلسم سے کام ہو جائے گا. اور یہ انشاءاللہ میری طرف سے گارنٹی ہے. آپ اس طلسم کو ایک بار ضرور آزمائیں اور انشاءاللہ جیسا میں نے بتایا ہے اسی طرح ہی آپ کو فائدہ ملے گا. صدقے دل سے اس کو کرنا ہے اور انشاءاللہ اور بھی ہم اس طرح کے طلسمات تعویذات پیش کرتے رہیں گے دوستوں کی خدمت میں. اور جو اگر سمجھ میں نہ بھی آئے تو دوستوں میرا نمبر آپ دوستوں کو تمام دوستوں کو معلوم ہے، 033421 میرا پرانا وہی نمبر ہے کیونکہ وہ پہلے والا چینل میرا ختم ہو چکا ہے. اب میں نے یہ نیا چینل بنایا ہے
اور انشاءاللہ اسی طرح ہم دوستوں کی خدمت کرتے رہیں گے. تو خوش رہیں، شاد آباد رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.